میں زمانہ آباد تشریف فرمایا تے جو دعا ما ہیں مولا دے صدقے مالک قبول سید آزاد مرزے میں جو دعا لائیے مولا دے ظہور دے صدقے مالک اپنی بارگاہ وچ قبول ہو سب تو پہلے میں تمام بزرگاں کو میراواں کو مولا امیر قاسم دے ظہور دی مبارک بات پیش کرے گا بسم اللہ اور دعا کرے نا خالق صاحب کو ایسے ہزاراں خوشیاں نصیب کرے نو سلامت رہو اجازت ہے میں نوکری شروع کر دوں ایک سلوات میں پڑھو جی گھر نہ لے کے سلوات اللہ سارے نہیں پھرل دے کوشش کرو سارے بلند آواز پڑھو سلوات اللہ شابان المعظم ہے یکم شابان تو گن کے 15 شابان تک محمد دے گھرانے چ خوشیاں ہی خوشیاں سلامت رہو مولا حسین دے حبدار ایندشن حیدری زندگیوں میں مولا امام زمانہ کہیں دا محتاج نہ کریں گزارش پہ کریں نہ کہ اسی میں عالم امکان کے سلطان اترے ہیں جڑے بول سکتے میں بولے سو میرے نال اسی میں عالم امکان کے سلطان اترے ہیں اگلی سطر دے توجہ جاسا اسی میں عالم امکان کے سلطان اترے ہیں اور ابو طالب کے آنگن میں کئی عمران اترے ہیں کیا بات ہے کیا بات ہے تری زندگی ہوئے ہے دری مولا تک بس رکھے اسی میں عالم امکان کے سلطان اترے ہیں ابو طالب کے آنگن میں کئی عمران اترے ہیں توجہ جاسا ابو طالب کے آنگن میں کئی عمران اترے ہیں اور میں شعبان المعظم کا تعارف اور کیا لکھوں مہینہ ایک ہے لیکن کئی قرآن اترے ہیں زندگی اندر حیدری سلامت رہو آباد رہو بستے رہو اج مولا امیر قاسم دے ظہور دے دیوار ہے تو میں نوکری سرکار دی لیبڑی ہے مولا دے میں جتنی دیر نوکری ڈیمنی ہے مولا سرکار ہے امیر قاسم میں سنامنے سلوات سارے باب آدھے بلد پڑھو سات شابان کو گھبرائت نہیں بیٹھے میں شروع کر رہی تھی اپنی نوکری سات شابان کو پوچھ تاریخ سے گھر میں شبر کے ایک پاک ذات آ گئی جڑے مولا دا جشن منا منا بیٹھے زندگی ہمیں دارے مولا تا گفتہ رکھے سات شابان کو پوچھ تاریخ سے گھر میں شبر کے ایک پاک ذات آ گئی گھر میں شبر کے ایک پاک ذات آ گئی فرش پر گھر علی کا کچھ ایسا سجا عرش والوں کی کل کائنات آ گئی یہ حق کے سنن دا جی میں تسا دا کرن دے پے زندگی ہوے تاری حیدری زندگی ہوے تاری زندگی ہوے تاری انشاءاللہ بس دے رہو فرش پر گھر علی کا مرشد کچھ ایسا سجا کہ عرش والوں کی کل کائنات آ گئی عرش والوں کی کل کائنات آ گئی توجہ جیسا سونا سونا سا گھر سونا سونا ہوا دیکھو سمجھ آوے بولے میرے نال کیا بات ہے تیری زندگی انشاءاللہ بس دے رہو سونا سونا سا گھر سونا سونا ہوا خود جبیں ریز ہونے حیات آ گئی خود جبیں ریز ہونے حیات آ گئی خود جبیں ریز ہونے حیات آ گئی اور اس حسین شب میں قاسم کی آمد ہوئی خلد تقسیم ہونے کی رات آ گئی زندگی ہو جائے سارے مل کے حیدری سلامت رہو زندگی اس حسین شب میں قاسم کی آمد ہوئی خلد تقسیم ہونے کی رات آ گئی آخری دو سطرہ تے پوری توجہ دسا خلد تقسیم ہونے کی رات آ گئی خلد تقسیم ہونے کی رات آ گئی گلشن پنج تن میں بہار آ گئی توجہ دسا
जिंदगी हमें तरिया गुलशने पंज तन में बहार आ गई, गुलशने पंज तन में बहार आ गई, और ये हसीन बन के हुस्ने चमन आ गया, ये हसीन बन के हुस्ने चमन आ गया, लेके हाथों पे शब्बीर कहने लगे लो मेरी करबला का हसन आ गया। नहीं अजंता पिंडाल मुकम्मल ही नहीं थिया ते नारा हुने नाल वंडी गया है, कुछ बंदे जवाब दे हैदर पता लगे अली वाले मौजूद हैं, हाथ बुलंद करके बोलो हैदरी जिंदगी होवे तारी। चार सत्रह बिया मैं तोरे नजर करके कसीदा मैं तकूं मौला अमीर कासिम दे और दा सुनवे ना सलामत रहो। सरता कदम सरता कदम यानी कि सर तू पैरा तई सर ता कदम अली ही अली था हसन का लाल। पर तू सही बोलो छड़ा इन्ना दी ड्यूटी है तुसा जो आए बैठे हो बोलन वास्ते आए बैठे हो ना। सर ता कदम अली ही अली था हसन का लाल, फिर सुनो सर ता कदम अली ही अली था हसन का लाल, क्यों खालिक ने इसको दूसरा हैदर बना दिया। क्या बात है, क्या बात है तेरे जिंदगी में सरता कदम अली ही जिंदगी में तेरी सरता कदम अली ही अली था हसन का लाल, खालिक ने इसको दूसरा हैदर बना दिया। तवज्जो जैसा खालिक ने इसको दूसरा हैदर बना दिया, खालिक ने इसको दूसरा हैदर बना दिया, और अब्बास बावकार ने कासिम को दे के तेग करबला तलवार कह दीती है। मौला अमीर कासिम के हाथ तलवार कह दीती है, मौला गाजी शहनशाह दीती है, क्योंकि शहजादा अली अकबर ते शहजादा कासिम शागिर्द हन गाजी शहनशाह दे, और मैदान च हर शागिर्द को हमेशा उस्ताद रवाना करेंदा है। जिंदगी होवे तारी। हुण मैं पूरी तवज्जो दासा सरता कदम अली ही अली था हसन का लाल, खालिक ने इसको दूसरा हैदर बना दिया, खालिक ने इसको दूसरा हैदर बना दिया, और अब्बास बावकार ने कासिम को दे के तेग 13 बरस का फातिहे खैबर बना दिया। सारे मिलके हैदरी सलामत रहो जिंदगी हमें तरिया बसते रहो आबाद रहो। मौला इमाम जमाना तारी इबादत कबूल फरमावे। इजाजत है मैं कसीदा सुनावा सरकार दे दूं, सलवात पा आवाज बुलंद सारे पढ़ो। है कासिम की आमद, है कासिम की आमद, सलवात सारे बाबा दे बुलंद पढ़ो। है कासिम की आमद जहां में खुशी है, मोहम्मद का आंगन भी महका हुआ है। जिंदगी हमें तरिया सलामत रहो बस दे रहो। है कासिम की आमद जहां में खुशी है, महका हुआ है कासिम की आमद जहां में खुशी है, मोहम्मद का आंगन भी महका हुआ है कासिम की आमद जहां में खुशी है, कासिम की आमद खुशी है जहां में, मोहम्मद का आंगन भी महका हुआ है। काफिया है महका, महका हुआ अल्लाह का काफिया है, पूरी तवज्जो करिए।
محمد کا آنگن بھی مہکا ہوا ہے فرد ثانی شعر تے توجہ رکھنی عرض پیا کرے نا ہے قاسم کی آمد جہاں میں خوشی ہے محمد کا آنگن بھی مہکا ہوا مہکا ہوا ہے جو قاسم کو دیکھا تو شبیر بولے میرے گھر میں پھر سے حسن آ گیا سارے مل گئے ہیں زندگی ہمیں تریا زندگی ہمیں تریا سلامت رہو بھائی زندگی ہمیں تریا مولا امام زمانہ تو کہیں دا محتاج نہ کرے مولا کریم کربلا دے ہتھاں تے ہن شہزادہ قاسم لوگاں دا ہجوم کہ سرکار اے جڑی اج خوشی آئی ہے مولا کریم کربلا نے چاہتا شہزادہ قاسم کو لوگاں دا ہجوم مبارک لیون واسطے آئے سرکار اے بچے دا تعارف کراؤ اے بچہ ہے کون پوری توجہ رکھنی ہے سرکار دیکھ کے کیڑی گلا دین میرے پاک بھائی میرے پاک بھائی کی تصویر ہے یہ وہ قرآن ہے اس کی تفسیر ہے بولو جڑے بول سکتے ہو زندگی ہو ویٹا رہا زندگی ہو ویٹا رہا کیا بات ہے سارے مل کے حیدری سلامت رہو زندگی ہو ویٹا رہا جوانیاں مانو مولا امام زمانہ تب کوئی دفعہ تاج نہ کرے شالہ بس رہو بھائی مولا امام حسین علیہ السلام نے کہ کیڑی گلا دین میرے پاک بھائی کی تصویر ہے یہ وہ قرآن ہے اس کی تفسیر ہے یہ وہ قرآن ہے اس کی تفسیر ہے یہ صفات محمد کا مظہر ہے قاسم تو یہ جرتوں کا علی مرتضی ہے زندگی ہوویں تاڑیا زندگی ہوویں تاڑیا بھائی شالا بس دے رہو آباد رہو زندگی ہوویں تاڑیا اللہ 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 یا رسول اللہ حیدری زندگی سلامت رہو زندگی ہو میں تہاڈیاں کہ جرت کا یہ علی مرتضیٰ آ گیا ہے ہن پوری توجہ چاہتا شہزادہ علی اکبر آئے میں کائنات قربان کرا کیا سونا منظر ہو سی اس بھجن شہزادہ علی اکبر آئے آ کے شہزادہ قاسم کو ہتھا تے جایا علی اکبر نے لوری سنا منشور کی تھی شہزادہ قاسم کو شہزادہ علی اکبر نے لوری سناون شروع کی تھی تے ڈٹھا ملائکہ اے منظر ڈٹھا آئین جبریل دے کول دیکھ کے آدین جبریل تو ڈسا اے کون کے کو لوری پیا دیتا ہے تانی زندگی ہوئے بھائی تانی زندگی ہوئے بھائی شاءاللہ وز دے رہو بھائی زندگی ہوئے تانی کائنات دی قیمت اشیر پیش اے کون کے کو لوری پیا دیتا ہے امیل جبریل نے جواب دیتا ہے تو جواب کیڑا ہے جبریل دیکھ کے کڑ گلا دے ملائک سے جبریل یہ کہہ رہا ہے وہی
ایک صدی میری لیے کہہ رہا ہے وہی وقت پھر لو دیکھر آ گیا ہے کیڑا وہی وقت پھر لو دیکھر آ گیا ہے مجھے لگ رہا ہے کہ پھر سے حسن کو سارے مل کے بولو حیدری ملائک سے جبری لیے کہہ رہا ہے وہی وقت پھر لوٹ کر آ گیا ہے جوانی والے وہی وقت پھر لوٹ کر آ گیا ہے مجھے لگ رہا ہے پھر سے حسن کو نبی مصطفیٰ لوریا دے رہا ہے سلامت رہو سلوات سارے بابا دے بلند پڑھو بیا قصیدہ بھی میں مولا دا سنوں گا سلوات سارے بابا دے بلند پڑھ سو قصیدہ ایک ہو گیا مالا دوجا قصیدہ میں کر کے اس بعد حکم ہے سائیں دا مرشد دا اللہ حسین علی شاہ صاحب زندگی دراز فرمائے یہ ذکر پاک دا صدقہ مالا ہوں نصیحت اللہ تعالیٰ دعا معاف کی بارگاہ چ قبول فرمانا صلوات سارے بابا دے بلند کرو اچھا چلو جڑا وقت ہے وقت کو میں مد نظر رکھیں دیا ہوں میں چونکہ قصیدہ بھی ہو کافی طویل ہے تو میں وہ قصیدہ میں آپ کو سنا کے اپنی نوکری تمام کریں نا سلوات سارے بابا کے بلند پڑھو وہ بس سیدہ ہے سیدہ عالیہ مخدومہ کونین سیدۃ النساء العالمین سین دی عظمت دے قصیدہ دا حکم ہے سین دی ذات صلوات سارے بابا دے بلند پڑھو جو وجہ خلقت ذات رسول ہوتی ہے دعا اسی کی دعا سے قبول ہوتی ہے یہ بات ہم نے سنی ہے زبان احمد سے جو اپنے باپ کی ماں ہو بطول ہوتی ہے زندگی ہو سلامت رہو سلوات سارے بابا دے بلند سین دی ذات تے پڑھو وہ بس سیدہ ہے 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 سنو جس کے صدقے سجا ہے وہ بس سیدہ زندگی ہو میں تانیا بھائی زندگی ہو میں تانیا زندگی ہو میں تانیا سلامت رہو بھائی آباد رہو اللہ وہ بس سیدہ ہے وہ بس سیدہ ہے وہ
بس سیدہ ہے، وہ بس سیدہ ہے. سنو جس کے صدقے میں عالم سجا ہے، وہ بس سیدہ. کیا بات ہے تھوڑی زندگی میں بتا دیا، سلامت رہو بھائی زندگی میں بتا دیا. بس تیرا وہ بس. سنو جس کا صدقہ یہ عالم سجا ہے، وہ بس سیدہ ہے. شعر پیش کرنا چاہنا، اگر کل ای ملے تک تسا واہ واہ کریں دے رہو تو سین دی عظمت دا حق ادا نہیں ہو سکے گا. کائنات دی قیمت دا شعر ہے. سنو جس کا صدقہ یہ عالم سجا ہے، وہ بس سیدہ ہے. مرشد پوری توجہ رکھنی، عرض پیا کرے نا. نبی محترم نے حبیب خدا نے، نبی محترم نے حبیب خدا نے قسم کبریا کی جسے زندگی ہوے تاری. کیا بات ہے داری، زندگی ہو تاری، زندگی ہو سین تے راضی رہے، سین دی ذات تے بابا تے بلند سارے سلوات پڑھو. نبی محترم نے حبیب خدا نے قسم کبریا کی جسے مصطفیٰ نے کئی بار میں ابھی ہاں کہا ہے، وہ بس سلامت رہو بھائی زندگی ہمیں تالیا، زندگی ہمیں تالیا، اللہ بس دے رہو آباد رہو. دوار صاحب پوری توجہ رکھنی ہے شعر تے. کئی بار ام ابیہا کہا ہے، وہ بس سیدہ ہے. مولا حسین دا صدقہ آباد رہا. شعر پیش کرنا چاہنا، رکھا کرے نا. یہ سچ گونجتا ہے زمین آسمان پر، یہ سچ گونجتا ہے زمین آسمان پر، زمانے نے دیکھا کہ نو کے سنا پر وہ جس کا پسر پھر بدل بولتا ہے، وہ بس سید. آئے آئے زندگی ہو، زندگی ہو تاریا، زندگی ہو تاریا، شالا بس دے رہو بھائی. مولا حسین تک بندر نوکر آسے سارے اندر پروگرام میں شیر والا سنا ہوا سارے مل کے بولا ہے داری. یہ سچ گونجتا ہے زمین آسمان پر، زمانے نے دیکھا کہ نو کے سنا پر وہ جس کا پسر بدل بولتا ہے، وہ بس سیدہ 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 ہے. میں کائنات قربان کرا وہ جس کی وفا جس کے
آباد رہو. عباس غازی بھی جس کی دعا ہے وہ بس سیدہ ہے, میں کائنات قربان کروں. وہ عباس غازی بھی جس کی دعا ہے وہ بس سیدہ ہے, میں کائنات قربان کراں. مخدوم کائنات دی عظمت ورد پیا کرے نا. عجب ہے زمانے میں جس کا مقدر زندگی ہوے تھوڑی, انشاءاللہ بسے رہو بھائی اب زندگی ہوے تھوڑی. عجب ہے زمانے میں جس کا مقدر جس کی اس مند کا ہے آپ سلم, جس کی اس مند کا ہے آپ سلم, مبالا میں جو مصطفیٰ کی گواہ ہے وہ بس سیدہ. زندگی ہو مٹ دریا, زندگی ہو مٹ دریا بھائی, زندگی ہو مٹ دریا, انشاءاللہ بستے رہو بھائی, آباد رہو بھائی. مباہلہ میں جو مصطفیٰ کی گواہ ہے انشاءاللہ بستے رہو وہ بس سیدہ ہے, مباہلہ میں جو مصطفیٰ کی گواہ ہے وہ بس سیدہ ہے. شعر پیش کرنا چاہنا, پوری توجہ رکھنی, ایک سلوات سارے بابا کو. بسم اللہ میں ممبر چھڑے سا تا اتنا کچھ نہ سو میں گزارش کی تھی. مباہلہ میں جو مصطفیٰ کی گواہ ہے وہ بس عمران چاہیے, مباہلہ میں جو مصطفیٰ کی گواہ ہے. دیکھ سو میرے پاس بھائی جان خیر ہے, میں حالی پڑھتا میرے پاس. مباہلہ میں جو مصطفیٰ کی گواہ ہے, یاد ہے گا, مباہلہ میں جو مصطفیٰ کی گواہ ہے وہ بس سیدہ ہے. پوری توجہ رکھنی ہے, شعر پیش پیا کرے نا, عرض پیا کرے نا. سنا ہے یہ ہم نے نبی کی زبانی, سنا ہے سچا میں بھائی دیکھے میرے پاس, سنا ہے یہ ہم نے نبی کی زبانی, ہے قرآن بھی جس کے گھر کی کہانی. بولو یار زندگی ہو گئی تاری سلامت رہو. سنا ہے یہ ہم نے نبی کی زبانی, ہے قرآن بھی جس کے گھر کی کہانی, تعارف بھی جس کا حدیث قصہ ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے تاری, زندگی ہو تاری, زندگی ہو تاری, سارے مل کے سلامت رہو بھائی, آباد رہو, زندگی ہو تاری. اللہ بس زندگی ہو تاری. مولا امام زمانہ تاری ہوتے راضی رہا. آخری شعر بس میں مکا دیتا ہے, آخری شعر ہوتے میں ممبر گرا دے حوالے کیا کرے. جنہ بندیاں تو سبوں سونا سنا ہے مولا امام زمانہ تو کو بستہ رکھے, یہ حق کے سین دی عظمت سنن دا بھی تو سنا ہے, ہاں سین دا صدقہ مولا دے دار بستے رہو. ہن میں شعر پیش کرنا چاہنا, جتنی دیر عبادت کی تھی ایک پاسے یہ شعر سے زیادہ ایک پاسے زندگی ہوے تاری کوئی تشریح نہیں, شعر پورا کرنا چاہنا, عرض پیا کرے نا.
وہ مشکل بھی ہے اور مشکل کشا بھی. دیکھو سمجھ آوے علی سوکھا ہے تو نہ بولو, جو علی اوکھا ہے تو مت بولو میرے نال. زندگی ہوگی تاری علی کو سوکھا ہے, علی مشکل ہے نا, والا میرے گھر مشکل ہے نا علی. پوری توجہ رکھنی ہے, شعر پورا کرنا چاہنا, عرض پہ کرے نا. جو مشکل بھی ہے اور مشکل کشا بھی, وہ مشکل بھی ہے اور مشکل